سیون شریف، ایس یو پی کے سربراہ سید جلال محمود شاہ کا خطاب۔ سیون شہر اور آس پاس کی عوام نے الیکشن میں بھرپور حمایت کرنے کی یقین دہانی کروائی۔ وہاں مختلف قبیلوں سے تعلق رکھنے والے کے لوگوں نے ایس یو پی میں شمولیت کی۔ جلال محمود شاہ نے آج سیون شہر سے الیکشن 2018 کی مہم شروع کر دی۔ اساں جو پورو تل کوا او ہتاں کا بھگے توڑے گا وٹھی ویندے باز کھنڈے نئے تائیں۔ کل سے میں مختلف گاؤں میں جا کر عوام سے ملاقات کروں گا۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ شفیع محمد چنہ، راز 24 نیوز، سیون شریف۔